العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عزیز طلبائے اذام، جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے سے متعلق بیان چل رہا ہے. گزشتہ سبق میں یہ بات بیان کی گئی کہ وہ کون کون سے اعذار ہے جن کی وجہ سے جماعت ترک کر سکتے ہیں. آج کے سبق میں امامت کے صحیح ہونے کی شرائط بیان کر رہے ہیں کہ امام کے اندر کیا کیا خصوصیات ہونا چاہیے اور کن فضائل کی بنیاد پر امامت کا حقدار ہونا چاہیے. یہ تمام باتیں آج کے سبق میں بیان کی جائے گی. امام کی امامت کے لیے سب سے پہلے امام کا مسلمان ہونا ضروری ہے، اس لیے کہ جو شخص اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہیں رکھتا، ظاہر ہے کہ وہ نماز کی امامت کا حقدار بھی نہیں ہے. تو سب سے پہلی شرط ہے مسلمان ہو. کافر کی امامت درست نہیں، کیونکہ کافر یہ اللہ اور اس کے رسول کو جانتا ہی نہیں. جو اللہ اور اس کے رسول کو نہیں جانتا، یہ ان کے فرمائے ہوئے احکامات کو بھی نہیں مانتا. نمبر دو، بالغ ہونا. امامت کے صحیح ہونے کی دوسری شرط ہے بالغ ہونا. بالغ کی امامت جبکہ اس کے پیچھے بالغ مقتدی ہو صحیح نہیں. یعنی بالغ کی امامت جبکہ اس کے پیچھے بالغ مقتدی ہو. اگر پیچھے والے مقتدی نابالغ ہو تو مسئلہ نہیں ہے، لیکن نابالغ کے پیچھے نماز پڑھنے والے اگر بالغ ہو تو نابالغ کی امامت صحیح نہیں. نابالغ کی امامت جبکہ اس کے پیچھے بالغ مقتدی ہو صحیح نہیں، اس لیے کہ پیچھے نماز پڑھنے والے بالغ ہے اور نماز پڑھانے والا نابالغ ہے، تو یہ صحیح نہیں. البتہ جو لڑکا بھی بالغ نہ ہوا ہو اور اس کی عمر 15 سال ہو چکی ہو، وہ تراویح کی جماعت کرا سکتا ہے، چونکہ تراویح سنت ہے. اور اس لڑکے کی عمر 15 سال ہو چکی ہے گرچہ بالغ نہیں ہوا، تو لہذا وہ تراویح کی امامت تو کرا سکتا ہے لیکن دوسری فرائض کی امامت نہیں کرا سکتا. لیکن اگر اتنی عمر کے لڑکے کی امامت کی وجہ سے کسی بھی فتنے کا اندیشہ ہو تو بچنا بہتر ہے. یعنی 15 سال کی عمر کا لڑکا ہو، نابالغ ہو، اور وہ امامت کرائے اور اس کی امامت کرنے سے کوئی فتنے کا اندیشہ ہو، بیریش بچہ نماز پڑھا ہے اور اس کی وجہ سے کوئی فتنہ ہونے کا ڈر ہو، تو ایسی صورت میں امامت نہ کرانا چاہیے. شرط نمبر 3، عاقل ہو. ظاہر ہے کہ امامت کے لیے امام کا عقل مند ہونا بھی شرط ہے. اگر امام بیوقوف یا پاگل ہے یا مجنو ہے تو نہ جانے قرات کی جگہ پر تسبیح پڑھے گا اور تسبیح کی جگہ قرات کرے گا، تو ایسے مجنون شخص کی امامت درست نہیں. سست یا بے ہوش یا دیوانے کی امامت صحیح نہیں. نمبر 4، مرد ہو. چوتھی شرط یہ ہے کہ وہ مرد ہو. امامت کے لیے امام کا مرد ہونا شرط ہے. عورت امامت نہیں کرا سکتی. عورت امام کے پیچھے نماز تو پڑھ سکتی ہے لیکن عورت نماز نہیں پڑھا سکتی.
اگر عورت امام ہو اور اس کے پیچھے مرد مقتدی ہو تو ان کی نماز صحیح نہ ہوگی۔ اس لیے کہ اگر عورت امام ہے تو عورت کی امامت درست نہیں، اور پیچھے مقتدی مرد ہیں تو جو نماز پڑھ رہے ہیں ان کی نماز بھی صحیح نہیں ہوگی۔ اگر عورت کے پیچھے مقتدی صرف عورتیں ہوں تو یہ جماعت مکروہ تحریمی ہیں۔ اگر عورت کے پیچھے مرد مقتدی ہو تو نماز ہی صحیح نہیں، لیکن اگر عورتیں ہوں، عورت امام ہو اور پیچھے نماز پڑھنے والی عورتیں ہوں تو نماز مکروہ تحریمی ہے۔ لہذا عورت اگر تمام عورتیں ایک جگہ جمع ہو تو تنہا نماز پڑھے، جماعت نہ کرے، اگر مرد امام ہو تو بات الگ ہے۔ اتنی قرات کرنے پر قادر ہو جو نماز کے صحیح ہونے کے لیے ضروری ہے۔ امام کی امامت کے لیے امام کا اتنی قرات کرنے پر قادر ہونا ضروری ہے جس سے نماز صحیح ہو سکے۔ کم سے کم دو چار صورتیں ہی یاد ہو جو نماز میں پڑھ سکے ہو۔ اگر امام قرآن پڑھنا نہیں جانتا تو وہ کیا پڑھے گا؟ لہذا جو امام قرآن پڑھنا نہیں جانتا، جو آدمی امامت کرا رہا ہے وہ اگر قرآن پڑھنا نہیں جانتا ہے تو پھر اس کی امامت درست نہیں۔ لہذا ایسے امی اور ان پڑھ کا ایسے شخص کی امامت کرانا جو قرآن کریم پڑھنے کی قدرت رکھتا ہو صحیح نہیں ہے۔ اگر امی یعنی ان پڑھ جو پڑھنا لکھنا نہیں جانتا امامت کرا رہا ہو اور اس کے پیچھے نماز پڑھنے والا ایسا ہو جو قرآن پاک پڑھنا جانتا ہو تو امی اور ان پڑھ کی امامت صحیح نہیں ہے۔ نمبر 6، نماز کی شرطوں میں سے کوئی شرط اس سے نہ چھوٹ رہی ہو، یعنی نماز کی جتنی شرائط ہے، ستر کا چھپانا، طہارت کا ہونا، قبلہ رخ ہونا، یہ تمام تر شرائط امام کے اندر پائی جائے، اگر ان تمام شرائط میں سے کوئی بھی شرط چھوٹے تو نماز اور امامت صحیح نہیں۔ نماز کی شرطوں میں سے کوئی شرط اس سے نہ چھوٹ رہی ہو، جیسے طہارت، ستر عورت یعنی ستر چھپانا وغیرہ۔ اگر کوئی شرط چھوٹ جاتی ہے ظاہر ہے کہ نماز ہی نہیں ہوگی۔ جب نماز ہی نہیں ہوئی تو امامت اور امام کی اور مقتدی کی نماز، سب کی نماز باطل ہو گئی۔ نمبر 7، کسی قسم کا عذر لاحق نہ ہو، یعنی امام کو کوئی بیماری یا کوئی عذر لاحق نہ ہو، جیسے دائمی نقصیر۔ ایک شخص ہے، اس کی بیماری یہ ہے کہ اس کو ہر کچھ وقفے کے بعد ناک سے خون نکلتا ہے، جسے کہتے ہیں نقصیر کا بہنا، یا سلسلے بول کی بیماری ہو، استنزا سے فارغ ہونے کے بعد مسلسل قطرات آتے رہتے ہیں، یہ دائمی بیماری ہے، اور مسلسل ہوا خارج ہوتے رہنا، اسی طرح ریح خارج ہونے کی بیماری کسی کو لاحق ہو جائے، تو ایسی کوئی بیماری جو دائمی ہو، اس کو بند نہ ہوتی ہو، ایسے شخص کی امامت درست نہیں۔ نمبر 8، قرآن کریم کے حروف صحیح مخارج سے ادا کرنے پر قدرت رکھتا ہو۔ جو شخص امامت کرا رہا ہے وہ قرآن کریم کو صحیح مخارج کے ساتھ پڑھنے پر قادر ہو۔ قرآن کریم بغیر مخارج کے پڑھنا صحیح، قرآن کریم بغیر مخارج کے پڑھنا صحیح نہیں۔ لہذا اگر ایسا شخص جو قرآن کریم بغیر مخارج کے پڑھتا ہو اس کی امامت درست نہیں۔ لہذا ایسے شخص کو جو تلاوت کے دوران را کو غین یا لام پڑھتا ہو اور اس کو سا اور فا کو پا وغیرہ، ایسے شخص کا امام بنانا جو حروف صحیح نہ پڑھ سکتا ہو صحیح نہیں۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.